الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. جو شخص اللہ رب العزت پر توکل کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی ضرورتوں کے لیے کافی ہو جاتا ہے. توکل کہتے ہیں کہ کسی کام کے اسباب کو اختیار کرنا اور نتائج کو اللہ رب العزت کی طرف سے جاننا، دل میں یقین یہ رکھنا کہ اسباب کو اختیار کرنا سنت ہے، میری ذمہ داری ہے، مگر ہوگا وہی جو میرے مولا کی منشا ہو. یہ لکھا ہوا ایک لفظ ہے، مگر اس کے پیچھے بہت تفصیل ہے. جب یہ لفظ انسان کے دل میں کیفیت بن کے آ جاتا ہے تو بندے کی زندگی کا رخ بدل جاتا ہے. اس کو یہ پورا جہان اوپر سے چلتا ہوا نظر آتا ہے، جیسے پتلیوں کا تماشا کہ دیکھنے والا سمجھ رہا ہوتا ہے کہ یہ خود ہی دوڑ بھاگ رہی ہیں، آپس میں باتیں کر رہی ہیں، اور جو بھید سے واقف ہوتا ہے وہ جانتا ہے کہ ان کے دھاگے ہیں اور پیچھے ان کو حرکت دینے والا کوئی آدمی موجود ہے. اصل تماشا اس کی مرضی سے چل رہا ہوتا ہے. ہم سب کے سب اس دنیا میں پتلی کی مانے دی ہیں. جو بھی ہو رہا ہے اللہ رب العزت کی منشا سے ہو رہا ہے. بندے کو اللہ تعالی نے دنیا میں تھوڑا سا اختیار دے دیا، اور اس پر یہ اپنی اوقات کو بھول بیٹھا، اپنے کو خدا جیسا سمجھ لیا اور خدا کو اپنے جیسا سمجھ لیا، اپنے کو خدا جیسا کیسے؟ کہ بس منشا ہر حال میں میری پوری ہو. یہ تو خدا کا مقام ہے کہ منشا ہر حال میں اسی کی پوری ہو کے رہتی ہے. تو اپنے کو خدا جیسا سمجھ بیٹھا اور خدا کو اپنے جیسا سمجھ بیٹھا، وہ کیسے؟ کہ اگر میں اچھا کروں یا برا کروں، اب اللہ پہ لازم ہو گیا ہے کہ وہ میری مدد کرے. جیسے رشتہ داری میں، برادری میں سچ یا جھوٹ لوگ ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہیں، تو اس نے بھی خدا کو اپنے جیسا سمجھ لیا کہ میں نے کلمہ پڑھ لیا، اب جو کرتا پھروں اللہ کے اوپر لازم ہے وہ میری مدد کرے. دھوکا کھا گیا. تو جن لوگوں کے دل میں اللہ تعالی کی ذات کے ساتھ کامل یقین آ جاتا ہے، جن کا ایمان پکا ٹھوس ہو جاتا ہے، وہ اپنے تمام معاملات کو اللہ تعالی کے سپرد کرتے ہیں،
اور جانتے ہیں کہ اسی پروردگار نے اس کائنات کے نظام کو چلایا ہے. ان کی نظر پھر مادے سے پار دیکھتی ہے، سمجھے؟ ان کی نظر مادے سے پار دیکھتی ہے، پھر وہ اپنے ہر معاملے میں اسی طرح اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے جس طرح کے بچہ اپنے ہر چھوٹے کام میں اپنی ماں کی طرف رجوع کرتا ہے. بچے کو کچھ دیں تو بھی ماں کو دیکھے گا پہلے، منشا نظر آئی تو لے گا ورنہ نہیں لے گا. بچے سے لینا چاہیں تو بھی ماں کو دیکھے گا کہ دوں یا نہیں. ایک بزرگ تھے، ان کے پاس چھوٹے سے بچے کو لایا گیا تو انہوں نے اس کو کھانے کے لیے مٹھائی دی، حالانکہ بچوں کو میٹھا کھانے کی رغبت ہوتی ہے، مگر اس نے فوراً اپنے ابو کو دیکھا. اور ابو کے چہرے پر جب اس نے کوئی تاثرات نہ دیکھے تو اس نے نہ کر دیا. تو پھر والد نے اسے کہا، بیٹے لے لو، حضرت جی آپ کو دے رہے ہیں. تو جب باپ نے اشارہ کیا تو اس بچے نے لے لیا. اب ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، تو وہ آدمی پریشان ہوا کہ کہیں میری یا میرے بچے کی وجہ سے کہیں حضرت کو ایذا نہ پہنچی، تکلیف نہ پہنچی ہو، تو معافی مانگنے لگا. انہوں نے کہا، نہیں معافی کی بات نہیں، بس مجھے خیال آ گیا کہ یہ چھوٹا سا بچہ ہے، اس نے ٹافی دیکھی مگر اس کو لینے سے پہلے اس نے اپنے ابا کو دیکھا. میرے دل میں خیال آیا کہ ہم لوگ اتنی بڑی عمر کے ہو گئے، ہم جو گلیوں میں چلتے پھرتے ٹافیاں دیکھتے ہیں، کاش ہم بھی اپنے ربا کو دیکھتے. اوپر سے اجازت ہے تو نظر ڈالتے، اجازت نہیں تو نظر ہٹا لیتے. تو چھوٹا بچہ تو ابا کو دیکھتا ہے، اس کا باپ اپنے ربا کو نہیں دیکھتا. اس لیے کلمہ تو ہم نے پڑھ لیا، ہماری زندگی کو دیکھے، تجارت کو، معاملت کو، معاشرت کو، ہم بالکل خود مختار زندگی گزارتے، ہم اس میں کسی کا دخل برداشت ہی نہیں کرتے، کسی کو بتاتے بھی نہیں کہ ہم کر کے آ رہے ہیں. ہر چیز کو ایسے سنبھال کے رکھتے ہیں کہ کسی کو ہوا نہ لگنے پائے. کلمہ پڑھ کے اللہ تعالی کو اپنا معبود بنا لیا، لیکن زندگی خود مختار لوگوں والی. اس کو ایمان کی کمزوری کہتے ہیں. آج اس ایمان کی کمزوری کی وجہ سے انفرادی طور پر بھی ہم پریشان اور اجتماعی طور پر بھی ہم پریشان. تعداد میں کم نہیں ہے، وسائل میں بھی کم نہیں ہے، خصائل میں بہت کم ہے. ہمارے اندر وہ اعمال نہیں جو ایک مومن کے اندر ہونے چاہیے. ظاہر ہماری زندگی کوئی دیکھے تو ہماری تجارت اور ایک کافر کی تجارت بالکل ایک جیسی، کوئی فرق ہی نہیں، بلکہ کئی باتوں میں وہ ہم سے زیادہ بہتر ہو جائیں گے. ہمیں تجارت کی خاطر جھوٹ بولنا پڑے، جھوٹی قسم کھانی پڑے، یقین دہانیاں کروانی پڑے، جو مرضی کروا لو. وہ دیہاتی قسم نہیں اٹھاتا تھا قرآن کی، کسی نے زبردستی لا کے قرآن پکڑا دیا، کہنے لگا یہ قرآن ہے تو یہ تو میں 10 اٹھا لیتا ہوں. تو آج کل ہماری بھی حالت ایسی، ہمارے اندر وہ یقین بن جائے کہ واقعی اللہ رب العزت ہی ہمارے رازق ہیں، اللہ تعالی ہی ہمارے خالق. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں،
وما من دابة في الارض الا على الله رزقها، زمین پہ جو بھی کوئی جاندار ہے اس کا رزق ہمارے ذمے ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمے لے لیا. جب ذمے اللہ تعالیٰ نے لے لیا تو اب مومن کو نہ جھوٹ بولنے کی ضرورت، نہ دھوکہ دینے کی ضرورت، نہ منافقت کی ضرورت، نہ کسی کے جیب میں ہاتھ ڈال کے پیسہ نکالنے کی ضرورت. جب رزق اللہ تعالیٰ کے ذمے ہے تو وہ پروردگار پہنچائے گا. ہمارا کام ہے اسباب میں ہاتھ مارنا، وہ ہمیں حکم دیا گیا. اس لیے کہ کھانا سامنے پڑا ہو تو اڑ کے تو منہ میں آنے سے رہا، کھانا پڑے گا. اسباب کی دنیا ہے. اسی طرح ہمیں قدم اٹھانا ہے، ہوگا کیسے یہ میرے مولا کو پتا. تو پھر والد کے مرنے کے بعد کوئی بہنوں کا حصہ دبائے گا؟ وراثت کی تقسیم میں بڑا بھائی چھوٹے کو دھوکہ دے گا؟ ہم جوٹی قسمیں کھا کے کاروبار کریں گے؟ نہیں. یہ تمام چیزیں اس بات کی علامتیں کہ ہمارا یقین اللہ کے ساتھ کمزور ہے. اگر یقین پکا ہو تو پھر ہمیں یہ تمام خلاف شرع چیزیں کرنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارا رزق پہنچائیں گے. ہمارے علاقے میں ایک عورت تھی دیہات میں، اس کو حاتم تائی کی بہن لوگ کہتے تھے، وہ سخیہ تھی. گاؤں کا جو نمبردار تھا اس کی بیوی تھی، مگر بہت ہی نیک دل خاتون تھی. ان کے گاؤں کے ساتھ بالکل سڑک گزرتی تھی، تو دور دیہاتوں کے لوگ اس گاؤں سے گزر کے سڑک پہ آتے اور بسوں پہ سوار ہو کے شہروں کو جاتے. آتے جاتے کئی مرتبہ ایسے ہوتا کہ ایک بندہ گاؤں میں پہنچا مگر آخری بس چلی گئی، تو اس کو سڑک کے کنارے رات گزارنی پڑ جاتی. اور کئی مرتبہ شہر سے لوگ وہاں پہنچتے تو گہری رات ہو جاتی، اس رات میں پیدل سفر کرنا وہ مناسب نہ ہوتا. اس خاتون نے جب دیکھا کہ مسافروں کو تکلیف ہے تو اس نے سڑک کے کنارے ایک انتظار گاہ بنوا دی. مرد ہوتے ہیں، عورتیں ہوتی ہیں، دھوپ میں کھڑے ہوتے ہیں، خراب موسم میں ہوتے ہیں، چلو چھاؤں میں بیٹھنا. کچھ دنوں بعد اس کے دل میں خیال آیا کہ میں ان کے کوئی پانی کا ہی بندوبست کر دوں. پھر کچھ دنوں بعد خیال آیا کہ چلو جو چند بننے ہیں میں ان کی روٹی کا بھی بندوبست کر دوں. لو جی، اس نے کھانے کا بندوبست کروانا شروع کر دیا. کچھ عرصہ تو ٹھیک چلا، پھر جب میرے جیسے لوگوں نے دیکھا کہ فری کھانا مل رہا ہے تو انہوں نے پروگرام ہی ایسے بنانے شروع کر دیے، یہاں سے جائیں گے، رات وہاں گزاریں گے، اگلے دن ادھر جائیں گے. تو مجمع بڑھتا گیا. وہ تو 50-50 آدمی، 100-100 آدمی ایک رات میں مہمان بنتا، دیگیں پکتی. خیر، خاوند اپنی بیوی کی اس نیک منشا کے تحت کام کر رہا تھا، مگر ہر ماحول میں نہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کا نام ہوتا ہے انما نحن مسلحون. تو وہ جو لوگ تھے نا، وہ اس کے خاوند کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ بس تیری بیوی تو تجھے کنگال کر کے رکھے، جو اٹھ کے آتا ہے کھانا کھا رہا ہے، عیش کر رہا ہے، پل رہا ہے، اور پیسہ تو تیرا جا رہا ہے، آنکھیں بند کی ہوئی ہیں تو نے. ایسی انہوں نے سٹوری گھڑی کہ بالآخر خاوند نے ایک دن
اس مہمان خانے کے کھانے کو بند کروا دی. اس نئی خاتون کو جب پتا چلا تو صدمہ تو اسے بڑا ہوا، لیکن وہ تھی سمجھدار. کوئی عام سی عورت ہوتی تو خاوند سے الجھ پڑتی، وہ بالکل چپ کر گئی، اس نے بات ہی نہیں کی. ایک دو دن اس چیز کو اپنے اندر رکھا، اسی کو صبر کہتے ہیں. طبیعت پہ اس کے ذرا غم کے آثار تھے، خاوند نے بھی دیکھا. تو خاوند نے پوچھا، کیا ہے نیک بخت، مجھے کچھ طبیعت آپ کی اداس نظر آتی ہے. کہنے لگی، بہت دن ہو گئے گھر میں رہتے ہوئے، جی چاہتا ہے کہ ذرا اپنی زمینوں پہ جائیں، کچھ کھلی فضا میں پھر لوں. اس نے کہا کوئی بات نہیں. چنانچہ اثر کے وقت وہ اپنی بیوی کو لے کے اپنی زمینوں پہ چلا گیا. وہاں تھوڑا باغ میں وہ ٹہلی ادھر ادھر، پھر ایک جگہ کنواں تھا چل رہا تھا، وہاں آ کے بیٹھ گئی اور کنویں کے اندر اس نے دیکھنا شروع کر دیا. کافی دیر کے بعد خاوند نے کہا کہ چلو گھر چلتے ہیں، کافی دیر ہو گئی. اس نے کہا ہاں چلتے ہیں، مگر دیکھ اندر ہی رہی ہے. تو خاوند قریب آ گیا. اس نے کہا کیا بات ہے، خیر تو ہے، کیا دیکھ رہی ہو؟ کہنے لگی، میں کتنی دیر سے یہاں بیٹھی ہوں اور میں اندر دیکھ رہی ہوں کنویں کے، یہ ڈول جا رہے ہیں، پانی سے بھر بھر کے آ رہے ہیں اور نیچے کا پانی ختم ہی نہیں ہو رہا. خاوند نے جب یہ سنا تو وہ مسکرا کے کہنے لگا، اللہ کی بندی، کبھی کنوؤں کے پانی بھی خشک ہوئے؟ یہ تو رول چلتا رہے متواتر، تو بھی پانی نکلتا رہے گا اور کنویں کا پانی ویسے رہے گا. جب اس نے یہ بات کی نا، تب اس خاتون نے کہا کہ اچھا کنویں کا پانی خشک نہیں ہوتا؟ نہیں ہوتا. اس نے کہا پھر مجھے ایک بات بتائیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے گھر میں بھی ایک کنواں جاری کر دیا تھا، لوگ آ رہے تھے ڈول بھر کے جا رہے تھے، آپ کو کنویں کے پانی خشک ہونے کا خطرہ کیوں ہوا؟ موقع کی بات سونے کی دلیوں کی طرح ہوتی ہے. خاوند نے کہا کہ ہاں بات سمجھ آ گئی، جب تک وہ عورت زندہ رہی اس کا وہ مہمان خانہ چلتا رہا. یہ یقین کی بات ہے. جب یقین بن جاتا ہے، ایمان بن جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس بندے کو اپنے غیب کے خزانوں سے رزق عطا فرما دے. یقین کمزور ہوتا ہے پھر مصیبت ہوتی ہے. پھر کہتے ہیں بچے دو ہی اچھے. بھائی تیسرا ایک منہ لے کے آئے گا اور دو کمانے والے ہاتھ لے کے آئے گا، تو ہاتھ زیادہ یا منہ زیادہ؟ کہتے ہیں کہاں سے کھائے گا. شروع میں جب بندے تھوڑے تھے تو زمین سے تھوڑا کچھ نکل رہا تھا، وقت کے ساتھ بندے بڑھتے گئے بڑھتے گئے، آج کتنے بڑھ گئے، زمین سے ان کی ضرورت نکل نہیں رہی، اور بھی بڑھ جائیں گے تو کیا زمین سے نکلنا بند ہو جائے گا؟ یہ فضول کافروں کی باتیں ہیں جو مسلمانوں نے بھی اپنے ذہنوں میں بٹھا لی. یہ بالکل ایمان کے مخالف ہیں یہ باتیں. اللہ تعالیٰ کے ساتھ اگر یقین مضبوط ہو تو پھر فکر نہیں. چنانچہ ایک حاجی صاحب تھے، ہم بچپن میں ان کے پاس بیٹھا کرتے تھے اور وہ ہمیں بہت پیاری پیاری باتیں سناتے تھے. کسی بزرگ سے بیٹھ تھے، ان کا بچہ کلاس پہلو تھا، چھوٹے تھے، پانچویں سال چھٹی میں پڑھتے تھے، تو انہوں نے اپنا واقعہ سنایا. کہنے لگے کہ ہمارے اپنے گاؤں کا واقعہ، ایک گھر میں میاں بیوی کے کچھ تکرار ہو گئی، کسی بات پہ آرگومنٹ ہو گئے، ابھی آپس میں وہ سلسلہ چل ہی رہا تھا کہ ادھر سے مہمان آ گیا. خیر خاوند نے اسے تو بیٹھک میں بٹھا دیا،
اور بیوی کو آ کے بتایا کہ فلاں رشتہ دار آیا ہے اس کے لیے کھانا بنا دینا. وہ بھی غصے میں تھی, اس نے کہا نہ آج تیرا کھانا پکے گا نہ اس کا پکے گا, چل چھٹی. اب یہ بڑا پریشان کہ اگر اس نے کھانا نہ بنایا تو میری تو ذلت ہوگی اس کے سامنے, میں کیا بتاؤں گا. مہمان کے پاس آ کے بیٹھا, جسم مہمان کے ساتھ ہے اور دماغ کہیں اور چکر لگا رہا ہے. پھر اس کے ذہن میں خیال آیا کہ یہ جو سامنے والے گھر کے لوگ ہیں نا, یہ بہت پرانے تعلقات والے ہیں, تو جیسے ایک گھر ہوتا ہے نا ان کا ایسا تعلق ہے. تو یہ ان کے پاس گیا اور ان کو کہا کہ میری بیوی کی طبیعت خراب ہے, کہنا پڑتا ہے نا. یہ کیسے کہتا کہ میری بیوی کی نیت خراب ہے. تو ہمارے ہاں مہمان آیا ہے تو ان کا کھانا آج آپ بنا دیں. انہوں نے کہا فکر کی بات نہیں, آپ دس بندوں کا کہیں تو ہم دس کا کھانا بھیج دیں, یہ کیا بات. جب اس کو تسلی ہو گئی نا کہ کھانا آ جائے گا تو یہ سکون سے آ کے بیٹھ گیا. پھر خیال آیا کہ چلو اس کے لیے کوئی اچھا ٹھنڈا پانی اندر سے لے کے آؤں. تو جب یہ پانی لینے اندر گیا نا تو کیا دیکھتا ہے کہ بیوی زاروں قطار رو رہی ہے. اب اس نے کبھی اس شیرنی کو ایسے روتے تو نہیں دیکھا تھا, پہلی دفعہ دیکھا تو حیران تو بڑا ہوا. خیر قریب ہوا تو کہنے لگی کہ بس آپ مجھے اللہ کے لیے معاف کر دے. اس کی حیرت اور بڑی کہ یہ معذرت بھی کر رہی ہے, معافی بھی مانگ رہی ہے. کہنے لگا ہوا کیا. اس نے کہا آپ مجھے پہلے معاف کریں میں آپ کو بتاتی ہوں. اس نے معاف کر دیا. وہ کہنے لگی کہ جب میں نے آپ کو جواب دے دیا کہ نہ آپ کا کھانا پکے گا نہ آپ کے مہمان کا تو آپ تو چلے گئے. میں نے دل میں سوچا کہ جھگڑا تو میرا اور آپ کا ہے نا, مہمان کا تو قصور نہیں, چلو کھانا بنا دیتی ہوں. جب میں کھانا بنانے کے لیے اپنے کچن میں داخل ہوئی تو میں نے ایک سفید ریش بوڑھے کو دیکھا کہ آٹے کی بوری میں سے کچھ آٹا نکال رہا تھا. تو اس کو دیکھ کے میں ذرا گھبرائی. تو وہ مجھے کہتا ہے کہ بیٹی تو گھبرا نہیں, یہ مہمان کا رزق تھا, یہ اب ہمسائے کے گھر پکنا ہے, میں اسی کو واپس نکال رہا ہوں. کہنے لگی کہ میں رو رہی ہوں, کتنی بدبخت ہوں کہ میرے گھر میں آیا ہوا رزق اللہ نے واپس لے لیا. مہمان بعد میں آتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کا رزق پہلے بھیجتے ہیں. اگر یہ یقین آ جائے تو ہمارا جی چاہے کہ ہم مہمان کے بغیر کھانا ہی نہ کھائیں. مومن کو چاہیے کہ اپنا یقین مضبوط کرے. یہ یقین مضبوط ہوتا ہے یقین والوں کے پاس بیٹھ کے. رزق کا معاملہ بھی عجیب. ایک مرتبہ اس عاجز نے سفر کرنا تھا تو ڈرائیور سے کہا کہ بھائی گرمی کا موسم ہے, آپ رات کو ذرا نیند پوری کر لینا تو صبح سویرے ہمیں نکلنا ہے سفر پہ. گرمی کے موسم میں صبح میں نیند بھی مزے کی آتی ہے, راتیں چھوٹی ہوتی ہیں دن لمبے ہوتے ہیں. خیر اس نے گاڑی چلائی, یہ آج پچھلی سیٹ پر بیٹھا کوئی پڑھ رہا تھا. سڑک پہ کوئی ٹریفک نہیں تھی تو وہ خاصا تیز چل رہا تھا. اچانک ایک جگہ اس نے زور کی بریک لگائی نا تو جھٹکا ٹکا کے لگا, اور ساتھ ہی جیسے کوئی چیز لگتی ہے نا ٹھا کر کے وہ بھی لگی. خیر میں نے اسے پوچھا خیریت تو ہے کیا ہوا. کہنے لگا جی بس وہ ایک کتا جو ہے وہ اچانک سامنے آ گیا تو میں نے تو بہت بچانے کی کوشش کی مگر لگتا ہے وہ نیچے آ گیا. میں نے اسے کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ آپ نے رات نیند پوری نہیں کی, آپ کو نیند آ رہی ہے, تو آپ ایسا کریں کہ آگے کسی
ہوٹل پہ گاڑی کھڑی کرے میں آپ کو ایک ڈرائیور کپ چائے کا پلاتا ہوں. اس نے کہا جی بہت اچھا. اس نے پھر گاڑی 120 کلومیٹر بھگائی. کوئی 35 کلومیٹر کا سفر کرنے کے بعد پھر ایک ہوٹل آیا جہاں اس نے روکا. میں نے اسے کہا آپ جلدی جائیں اور چائے پیئیں. تو دل میں خیال آیا کہ گاڑی بالکل نئی ہے, دیکھتے ہیں کہ وہ کیا اس کو چوٹ لگی کہاں. جب آگے آ کر دیکھا تو ایک دم حیرانی ہوئی کہ گاڑی کے آگے جو بمپر تھا نا اس کے اوپر کتا آرام سے بیٹھا ہوا تھا. اس کو میں دیکھا تو حیران, اور جب اس نے دیکھا کہ بھئی گاڑی کھڑی ہو گئی ہے تو وہ نیچے اترا اور ہوٹل والے نے رات کے کھانے کی ہڈیاں وہاں پھینکی ہوئی تھیں اس کتے نے کھانی شروع کر دی. میں نے ڈرائیور سے کہا کہ رات سمجھ آ گیا. اصل میں اس کتے کا رزق 35 کلومیٹر دور تھا, اللہ نے اس کے لیے سواری کا بندوبست کر. تو رزق اللہ تعالیٰ پہنچا دیتے ہیں بندے کو, اس کے بارے میں گھبرانا ڈرنا اور رزق کے پیچھے دھوکے دینا جھوٹ باتیں کرنا ملاوٹیں کرنا یہ تو اپنی آخرت برباد کرنا ہے. زکات ادا کرتے ہوئے گھبرانا, دوسرے کا مال ہضم کر جانا, یہ سب چیزیں اس وقت ہوتی ہیں جب اللہ تعالیٰ کی ذات پہ یقین نہیں ہوتا. جب یقین ہو تو پھر بندہ سمجھتا ہے کہ میرا پروردگار مجھے رزق پہنچا کر رہے گا. چنانچہ حضرت ابو ثانی رحمت اللہ نے واقعہ لکھا ہے, چند بھائی تھے تو جائیداد کی تقسیم میں کوئی جھگڑا ہونے لگا. ایک نے کہا کہ بھائی مجھ سے جھگڑو نہیں, آپ ساری جائیداد خود لے لو اور والدین کی خدمت والا کام یہ مجھے دے دو, میں چاہتا ہوں ان کی خدمت کروں. چنانچہ اس نے والدین کی خدمت کی اور بھائی جائیداد کا پورا حصہ لے کے بڑے خوش ہو گئے. والدین جب دنیا سے رخصت ہوئے تو وہ اس سے خوش تھے اور اس کو دعائیں دیتے تھے, مگر اس کے پاس چونکہ وسائل نہیں تھے تو غربت کی زندگی تھی. ایک دن اس نے خواب دیکھا, کوئی کہنے والا کہہ رہا ہے کہ فلان جگہ پر 10 دینار پڑے ہیں, جا کے لے لو. اس کے والد نے اسے کہا تھا کہ بیٹے تو نے ہماری بڑی خدمت کی, اللہ تعالیٰ تجھے برکت والا رزق دے. اس کے دماغ میں یہ لفظ بیٹھا ہوا تھا برکت والا رزق. تو خواب میں یہ پوچھتا ہے کہ اس میں برکت ہے یا نہیں, انہوں نے کہا برکت نہیں ہے. کہتے ہیں مجھے نہیں چاہیے. صبح بیوی کو خواب سنایا, وہ کہنے لگی بے شک نہ لینا مگر جا کے دیکھ تو آؤ. بیویاں اللہ تعالیٰ کی خاص مخلوق ہوتی ہیں. اس نے کہا نہیں, جب میں نے لینا نہیں تو میں نے جانا بھی نہیں. اگلی رات پھر خواب آیا, کسی نے کہا کہ جاؤ 1 دینار رہ گیا لے لو. اس نے کہا برکت ہوگی اس میں؟ اس نے کہا ہاں برکت ہوگی. چنانچہ یہ صبح گیا اور 1 دینار اس نے لے لیا. جب واپس آ رہا تھا تو دل میں خیال آیا کہ کھانے کا وقت ہے, کئی دن ہوئے گھر میں اچھا کھانا نہیں پکا تو چلو میں مچھلی لے جاتا. مچھلی خریدی, گھر لایا. اس کی بیوی نے جب مچھلی کاٹی تو مچھلی کی پیٹ سے ایک اتنا قیمتی ہیرا نکلا کہ جب اس نے جا کر جیولر کے پاس بیچا تو پوری زندگی کا خرچہ اسے اللہ نے عطا فرما دیا. یہ برکت والا رزق ہوتا ہے جو بندے کی ضرورتوں کے لیے کافی ہو جاتا ہے. سبحان اللہ.
اللہ والوں کے رزق میں یہی برکت ہوتی ہے. ہمارے ایک پرچیز مینیجر تھے، ان کے ہاں اولاد نہیں ہوئی شادی کے 5-6 سال تک. ان کی بیوی نے انہیں بہت تنگ کیا کہ جائیں کسی اللہ والے کے پاس کوئی دعا کروائیں، ڈاکٹر لوگ تو کہتے ہیں کہ سب ٹھیک ہے. وہ کہنے لگے کہ میں نے جب پوچھا تو مجھے ایک نیک بزرگ لاہور میں تھے، ان کے بارے میں کسی نے بتایا، تو میں ان کو ملنے چلا گیا. ان کا ایک خادم تھا، اس نے مجھے بٹھایا اور کہا جی کہ حضرت ابھی آتے ہیں، مصروف ہیں. اس دوران جب وہ گھر جانے لگا نا تو کپڑا ہٹا تو میں نے دیکھا کہ وہ بزرگ نفلیں پڑھ رہے تھے. تو میں بڑا متاثر ہوا کہ فرض نماز کا وقت تو نہیں، یہ تو کوئی چاشت کا وقت ہوگا تو یہ کھڑے نفلیں پڑھ رہے ہیں. اتنے میں خادم نے آ کر مجھے شربت کا گلاس بھی پلایا، گرمی کا موسم تھا. میں نے کہا بھی صحیح آپ نے کیوں تکلف کیا؟ اس نے کہا جی حضرت کا حکم ہے، اگر میں آپ کو یہ نہیں پلاؤں گا تو مجھے جواب دینا پڑے گا. تو منتیں بھی کی اور شربت پلا بھی دیا اس نے. کہنے لگا میں اور متاثر ہوا. تھوڑی دیر میں وہ بزرگ آئے اور معذرت کرنے لگے کہ جی معاف کرنا میں کسی کام میں مصروف تھا، میں آ نہیں سکا. کہنے لگا میں اور متاثر ہوا کہ کوئی اور ہوتا تو کہتا میرے معمولات چل رہے تھے اور میرے تو اوقات ہوتے ہیں، کیا ہوتا ہے، اور یہ چھپا رہے ہیں کہ میں مصروف تھا. میں نے انہیں کہا جی کہ مجھے کچھ آپ دیں اس بارے میں. انہوں نے کہا بھئی کیا دینا، بس میں دعا کر دیتا ہوں اللہ تعالی خیر کا معاملہ فرما دیں گے، تم اللہ تعالی کی طرف توجہ رکھو. لگتا تھا کہ وہ عامل نہیں تھے، وہ کامل تھے. آج لوگ عاملوں کے پیچھے بھاگتے ہیں. وہ خدا کے بندو کاملوں کے پاس آؤ. تو انہوں نے دعا کر دی. جب میں رخصت ہونے لگا تو میں نے ان کو اس زمانے میں 5 روپے ہدیہ دینا چاہے، تو انہوں نے کہا نہیں اس کی تو کوئی ضرورت ہی نہیں. میں نے کہا حضرت ہر آنے والے کو آپ کھلاتے پلاتے بھی ہیں، لوگ بھی آتے رہتے ہیں، تو آپ میرا بھی حصہ ڈال لیجئے. وہ کہنے لگے نہیں نہیں میں کچھ کتابوں کا بھی کام ساتھ کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ اس سے مجھے 50 روپیہ مہینہ کے دے دیتے ہیں اور میرے پیسے تو ختم ہی نہیں ہوتے. وہ کہنے لگے کہ آج تک وہ منظر میری آنکھوں میں ہے کہ اس اللہ والے نے کیسے کہا کہ میرے 50 روپے ختم ہی نہیں ہوتے. یہ برکت ہوتی ہے. جنید بغدادی رحمۃ اللہ کا ایک مرید تھا، حضرت میرا حج میں جانے کا ارادہ، وسائل نہیں ہے. فرمان لگے اچھا یہ چمنی لے جاؤ، ضرورت پڑے تو خرچ کر لینا. وہ جیسے ہی گاؤں سے باہر نکلا ایک قافلہ جا رہا تھا، اس سے سلام دعا آئی، پوچھا بھائی کہاں جا رہے ہو؟ اس نے کہا ارادہ تو میرا حج پہ ہے جانے کا. انہوں نے کہا بھئی ہمارا ایک بندہ جانا تھا اور نہیں جا سکا، تو سواری خالی ہے، تو آؤ بیٹھ جاؤ اونٹ کے اوپر. لو جی سواری بھی مل گئی، وہ کھانے بھی کھلاتے، اس کی خدمت بھی کرتے، اس نے حج بھی کیا. جب واپس آنے کا وقت ہوا تو مکہ مکرمہ سے باہر نکلا تو ایک دوسرے قافلے والے مل گئے. انہوں نے بھی دیکھ کے پوچھا بھئی کہاں جانا ہے؟ اس نے کہا فلاں جگہ. وہ کہنے لگے ہم نے تو اس سے بھی آگے جانا ہے، ہمارے پاس ایک بندہ تھا وہ یہیں رہ گیا، تو سواری خالی ہے آنے تو بیٹھ جاؤ. یہ بیٹھ گیا. انہوں نے بھی سارا راستہ اس کی خدمت کی، کھانے کھلائے. شاہانہ حج کرنے کے بعد یہ اللہ کا فقیر واپس اپنی بستی میں آیا، حضرت سے ملا اور حضرت کو پوری کارگزاری سنائی. حضرت نے فرمایا بھئی کتنا خرچہ ہوا؟ کہنے لگا پورے سفر میں کوئی نہیں. فرمایا میری چوننی واپس کر دو.
سچی بات ہے اللہ والوں کی چونی خرچ ہی نہیں ہوتی. کاش کہ ہم اس کا کبھی مزہ لیں نا کہ دل میں یقین توکل کو مضبوط کر کے ابتدا کے جو تھوڑے سے حالات ہوتے ہیں نا وہ برداشت کر جائیں. ایسا مزہ فقیری میں شاہی کر رہے ہوتے ہیں. ہمارے سلسلہ کے ایک بزرگ تھے حضرت خواجہ عبد المالک چوک قریشی والے. ایک تو حضرت خواجہ عبد المالک صدیقی رحمۃ اللہ تھے, ان کے پیر بھائی تھے, یہ دونوں ایک شیخ سے بیعت تھے, ان کے خلیفہ تھے. یہ اپنے شیخ کی بکریاں چراتے تھے اور انہوں نے اپنا نام بکڑوال رکھا ہوا تھا. اس پہ خوش ہوتے تھے کہ بس میں شیخ کی بکریاں چراتا ہوں. 12 سال بکریاں چرائیں. خیر 12 سال کے بعد ان کے شیخ کو خواب میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت ہوئی. حکم فرمایا کہ عبد المالک کو اجازت دو خلافت دو. اب اجازت و خلافت کے بارے میں یہ حضرات جو ہوتے ہیں نا یہ اپنی مرضی کے مالک نہیں ہوتے, یہ امانت ہوتی ہے. اور جس کی امانت ہوتی ہے ہم تو عبد الاماناتی الى اہلہا, اسی کے اشارے پہ آگے کہتے ہیں صبح اٹھے تو ان کو خلافت دے دی. اب پڑھے لکھے اتنے نہیں تھے, یہ نیک تھے صالح تھے مگر علم زیادہ نہیں تھا. تو انہوں نے دل میں سوچا کہ بھائی حضرت نے تو مجھ پر شفقت فرمائی, میں تو اس کا اہل نہیں, بس میں حضرت ہی کے پاس رہوں گا اور حضرت کی خدمت ہی کروں گا, میں اس دعوت و ارشاد کے قابل کا. ایک سال اسی طرح گزر گیا. ایک سال کے بعد عشاء کے بعد اپنے شیخ کے ساتھ بیٹھے ہوئے کہ اچانک خواجہ فضل علی قریشی رحمۃ اللہ نے ان کو غصے کی نظر سے دیکھا تو کہنے لگے کہ میرے پاؤں کی زمین نکل گئی. یہ واقعہ حضرت خواجہ صاحب نے اس عاجز کو مسجد میں باوضو بیٹھ کے خود سنایا. تو اس عاجز نے خود سنا ہے, فرماتے ہیں میرے پاؤں کی تو زمین نکل گئی. میں نے پوچھا کہ حضرت آپ ٹھیک ہیں, خیریت ہے؟ فرمان لگے کہ مجھے ابھی کشم میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا دیدار ہوا اور فرمایا کہ عبد المالک سے کہو اس امانت کو تقسیم کرے ورنہ ہم اس امانت کو واپس لے لیں گے. تو لہذا اب تم یہاں سے چھٹی کرو, جاؤ اللہ اللہ سکھاؤ لوگوں. کہنے لگے میں رویا, حضرت ابھی تو میں ہی نہیں سنورا, میرا ہی کچھ نہیں بنا. انہوں نے کہا یہ ٹھیک ہے, مجھے حکم ہے بھیجنا ہے تجھے. کہنے لگے صبح ہوئی تو حضرت نے میری گٹھڑی بندوائی, سر پہ رکھ کے مجھے روانہ کر دیا. روانہ ہوتے ہوتے میں نے کہا کہ حضرت میرے لیے رزق کی دعا کر دیجیے. خواجہ صاحب نے فرمایا, خواجہ فضل کرشن نے, ان اللہ مصابرین, اللہ صبر والوں کے ساتھ. کہنے لگے میں خانقاہ سے نکلا, گھر آیا. والدین بڑے خوش ہو گئے کہ اتنے عرصے بعد جوان بیٹا واپس گھر آیا. میں نے وہاں رہنا شروع کر دیا. اب سارا دن خود بھی اللہ اللہ کرتا, لوگوں کو بھی کرواتا. تو گھر میں تنگی, گھر والوں نے شادی بھی کر دی. اللہ نے ایسی صابرہ بیوی دی کہ جب گھر کے اندر کوئی فاقہ ہوتا تو وہ مجھے اتنا کہتی کہ کوئی پتے ہی لے آئیں کسی درخت کے. فرماتے میں پتے لاتا, میں بھی کھاتا, وہ بھی پتے کھاتی, پانی پی کے ہم گزارا کر لیتے. شکوا اس نے کبھی نہیں کیا, اس لیے کہ وہ میری زندگی میں دیکھتی تھی کہ اتباع سنت اور تقوی 100% موجود ہے. تو وہ میرے ساتھ بڑی مطمئن تھی میری بیوی. اسی حال میں ہم زندگی گزار رہے تھے. اللہ کا کرنا کیا ہوا, ہمارے قریب کے گاؤں کا ایک آدمی حضرت خواجہ فضل کرشن رحمۃ اللہ علیہ کی خانقاہ پہ کچھ دن ٹھہرا ہوا تھا.
اس نے گھر واپس آنے کی اجازت مانگی. تو حضرت خواجہ فضل کرشن رحمت اللہ علیہ نے ایک 20 کلو کا گٹو بوری چھوٹی گندم کی وہ اسے دی اور ساتھ ایک رکا بھی دیا اور فرمایا کہ عبد المالک کو دے دینا کہ یہ ان کی لنگر کے لیے ہے اور یہ رکا بھی دے دینا. اس نے کہا بہت اچھا. کہنے لگے گرمیوں کی دوپہر میں گھر میں تھا, اچانک دروازہ کھٹکھٹایا, باہر نکلا تو مجھے پیر بھائی ملا, پسینے میں شراب اور سر پہ بوری رکھی ہوئی. میں نے کہا خیر ہے. اس نے کہا کہ خانقاہ سے آ رہا ہوں اور میں سمجھا کہ خانقاہ جا رہا ہوں, الٹ سمجھا. میں نے کہا دوپہر یہی ٹھہر جاؤ. اس نے کہا بہت اچھا. میں نے اسے ٹھہرایا. اب میں گھر آیا, بیوی کو کہا کہ میرا ایک پیر بھائی مہمان ٹھہرا ہے اور وہ حضرت کی خانقاہ پہ جا رہا, تو اسے کچھ کھانا. اس نے کہا گھر میں تو کچھ نہیں. بہت سمجھدار بیوی تھی. اس کو جب میں نے بتایا کہ اس نے سر پہ بوری بھی رکھی ہوئی تھی اور لگتا ہے کہ خانقاہ کے لیے کچھ لے کے جا رہا ہوگا, تو بیوی کہنے لگی کہ آپ ایسا کریں کہ ان سے اجازت لے لیں کہ اگر اجازت دیں تو ہم اسی گندم کو پیس کے ان کے لیے روٹی بنا دیں. میں آیا اور میں نے آ کے اس کو کہا جی کہ آپ کی روٹی اسی گندم پہ نہ بنا دیں. اس نے کہا بنا دیں. وہ اپنی طرف سے سمجھ رہا ہے کہ دینی تو اس کو ہے ہی صحیح, تو یہ برکت کے لیے اسی کی روٹی مجھے بھی کھلانا چاہتا ہے. کہنے لگے میں نے گندم لی, میری بیوی نے گھر کے اندر جو گندم پیسنے کی چھوٹی سی ایک چکی تھی اس پر پیسی اور اچھی طرح صاف کر کے پورا آٹا پکا کے روٹیاں مہمان کے سامنے رکھ دی. پھر اس کو ہم نے سلا دیا. جب وہ سو کے اٹھا تو اس نے مجھے رکا دیا. میں نے کہا یہ کیا؟ وہ کہنے لگا جی کہ حضرت نے یہ آپ کے لیے دیا ہے. تب پتہ چلا کہ وہ جو گندم تھی وہ حضرت نے ہمارے لنگر کے لیے بھیجی تھی اور ہمیں خود کھانے کو ملتا نہیں تھا اور حضرت لنگر کے لیے گندم بھیج رہے ہیں. کہنے لگے خیر وہ تو چلا گیا. رکا کھول کے پڑھا تو رکے میں لکھا ہوا تھا کہ عبد المالک ایک بند جگہ پر اس گندم کو ڈال دو, رکا بھی ساتھ ہی ڈال دینا اور اس گندم کو نکال کے استعمال کرتے رہو, اور اخیر پر لکھا تھا ان اللہ ما صابری. خواجہ صاحب فرمانے لگے میں باوضو ہوں, اللہ کے گھر میں بیٹھا ہوا ہوں, اس گندم کو میں نے ڈالا اور رکے کو بھی ڈالا اور استعمال کرنا شروع کر دیا. پھر لوگ میرے ہاں آنے لگ گئے, کبھی 5 مہمان کبھی 10 مہمان, تو ان کے لیے بھی اسی میں سے, حتیٰ کہ پھر سالانہ اجتماع ہونے لگا, 3000 آدمی میرے پاس آتے, ان کا کھانا وہیں سے. فرمانے لگے 40 سال سے زیادہ وقت گزر چکا ہے, اس وقت بھی وہی گندم استعمال کر رہا ہوں. یہ اللہ کا ایک ولی مسجد میں باوضو بیٹھ کر بتا رہا ہے. اصل میں ہم نے برکت کبھی دیکھی نہیں, اس لیے ہمیں یقین نہیں ہوتا. ہم بس 2 ضرب 2 4 جانتے ہیں, اسے زیادہ کا پتہ ہی نہیں. بھائی اگر برکت ہوگی تو تھوڑا بھی ضرورتوں کے لیے کافی ہوگا, اور برکت نہیں ہوگی تو زیادہ بھی ضرورتوں کے لیے کافی نہیں ہوگا. آج سے کوئی 20 سال پہلے کی بات ہے, ایک مینیجر میرے پاس آئے, 2 ٹیکسٹائل ملوں کے مینیجر تھے اور اس وقت 1 لاکھ روپیہ وہ اپنے گھر ماہانہ لاتے تھے, 18 روپے ڈالر کا ریٹ تھا اس زمانے میں. گھر کے 5 فرد تھے, 2 میاں بیوی 3 بچے, اور وہ اپنی بات کرتے ہوئے آنکھوں سے رونے لگے کہ کچھ مجھے پڑھنے کو بتائیں, میرے خرچے پورے نہیں ہوتے.
پانچ بندے ہیں، دو بڑے اور تین بچے، اور ایک لاکھ روپیہ وہ بندہ گھر تنخواہ لے کے آتا ہے اور کہتا ہے جی کہ میرے خرچے پورے نہیں. میں نے انہیں بتایا کہ آپ کو اگر ڈبل بھی تنخواہ مل جائے تو آپ کے خرچے پورے نہیں ہوں گے. پوچھنے لگا جی وہ کیوں؟ میں نے کہا زندگی کی ترتیب سیدھی نہیں ہے، اس کو ٹھیک کریں. اللہ توبہ کریں، نیکی کی طرف آئیں تاکہ رزق میں اللہ تعالی برکت عطا ہو. اس لیے آپ غور کریں، آج اکثر لوگ رزق میں فراخی مانگتے ہیں، رزق میں برکت نہیں مانگتے، کثرت مانگتے ہیں. جس کو دیکھو اللہ رزق بڑھا دے. دماغ میں یہ بات بیٹھ گئی کہ کثرت سے مسئلے حل ہونے ہیں. کثرت سے مسئلے حل نہیں ہوتے، برکت سے مسئلے حل ہوتے ہیں. یہ جو بڑے بڑے خزانوں کے مالک ہوتے ہیں، ان کے پاس کتنی کثرت ہوتی ہے، ان کے مسئلے حل ہو جاتے ہیں. ایک حل نہیں ہوتا، دوسرا اوپر سے، وہ حل نہیں ہوتا، تیسرا اوپر سے، اسی تگداؤ میں پوری زندگی گزار بیٹھتے ہیں، اسی کشمکش میں. تو اللہ تعالی سے برکت مانگیے. برکت اس کو کہتے ہیں کہ انسان کے پاس جتنے بھی وسائل ہوتے ہیں اس کی ضروریات کے لیے وہ کافی ہو جاتے ہیں. آپ دیکھتے نہیں ایک بندے کا بزنس بھی بڑا ہے اور لاکھوں ڈالر کا مقروض بھی ہے، اور ایک بندہ معمولی نوکری کرتا ہے اور گھر کے چھ بچے بھی ہوتے ہیں اور کسی کا ایک اس نے روپیہ بھی قرضے کا نہیں لینا ہوتا. تو برکت ہوتی ہے جب رزق میں، تو وہ ضرورتوں کے لیے کافی. یقین جب دل میں ہوگا تو پھر ہم اللہ رب العزت سے رزق کی برکت مانگیں گے. یہ یقین بن جائے تو زندگی کا مزہ آ جائے. آج جماعتیں جو نکل رہی ہیں وہ یہی تو آواز لگا رہی ہیں، یقین بناؤ، ایمان بناؤ. مگر کتنے ہیں جو سن کے عمل کرتے ہیں؟ ہم سمجھتے ہیں کہ بس یہ ایک بات ہے جو ہم نے سن لی اور بہت کافی نہیں. وہ بہت گر کی بات بتا رہے ہیں، وہ ہماری خیر خواہی کر رہے ہوتے ہیں. کاش کہ ہمارا ایمان یقین بن جائے، ہمارے مسئلے مستقل حل ہو جائیں. دیکھیں بھائی، اگر کسی دروازے کے اوپر کتا بیٹھا ہوا ہے طاقتور قسم کا اور آپ آگے جانا چاہتے ہیں، تو اب دو طریقے ہیں، یا تو آگے بڑھیں اور کتے سے گتھم گتھا ہو جائیں تو ادھر ہی زمین پہ پڑے ہوں گے، یا مالک کو دور سے آپ کہیں کہ پلیز اس کو اشارہ کر دیں. تو جب مالک اس کو ٹونی کر کے بلائے گا تو وہ کتا دم دبا کے بھاگا چلا جائے گا. تو یہ ہماری پریشانیاں ایسی ہیں. ہم اپنے رب کی طرف متوجہ ہونے کی بجائے ان پریشانیوں سے گتھم گتھا، وہ ہمیں لٹا دیتی ہے، لیٹے پڑے ہوتے، مسئلے ہی ختم نہیں ہوتے. تو ہم اگر اپنے یقین کو بنائیں گے، اللہ رب العزت کی طرف سے ہمارے لیے برکتوں کے دروازے کھل جائیں. کیونکہ ماحول نہیں ہے نا، اس لیے یہ جواب جلدی سمجھ میں نہیں آتی. ماحول ہوتا ہے تو پھر بات جلدی سمجھ میں آ جاتی. اور بندہ یہ عجیب کہ ہر بندے پہ ماحول کا اثر ہوتا ہے، یہ یاد رکھ لینا. دنیا کا بڑے سے بڑا ولیو برے ماحول میں آ جائے تو پھسلنے کے چانسز موجود ہوں گے، اور دنیا کا سب سے بڑا بدکار ہو نیک ماحول میں آ جائے نیک بننے کے چانسز موجود ہوں گے. تو ماحول کے اثرات ہوتے ہیں. اس لیے
یہ لوگ کہتے ہیں کہ گھر کے ماحول کو چھوڑو اور مسجد کے ماحول میں آؤ، تبھی تو زندگیاں بدلتی ہیں، تبھی تو اللہ رب العزت کے ساتھ ایک تعلق جڑتا ہے بندے کا. گھر میں رہ کے تو یہ باتیں سمجھ میں نہیں آتی. ماحول کا اثر. اور یہ بات قرآن مجید سے بھی ثابت ہوتی ہے. چلیں قرآن مجید سے آپ کو ایک مثال پیش کریں. سبحان اللہ، قرآن عظیم الشان. سیدنا زکریا علیہ الصلوۃ والسلام دین کے کام کے لیے اللہ کے راستے میں نکلے ہوئے ہیں، اور بی بی مریم پیچھے اکیلی ہے، ان کے پاس کچھ کھانا بھی موجود ہے. جتنا وقت ایسٹیمیٹڈ تھا اس سے زیادہ لگ گیا، تو انہیں خوف ہوا کہ کہیں مریم بھوکی نہ ہو، تو وہ جلدی سے واپس آئے. اب اسباب میں جب بندہ کام کر رہا ہوتا ہے نا، تو اسباب ہی کی طرف دھیان ہوتا ہے. اس کی مثال یہ دوں کہ اگر آپ کسی ڈاکٹر کے پاس بیٹھے ہیں نا، کسی ڈاکٹر کے پاس بیٹھے ہیں اور آپ کہیں جی کہ مجھے سر درد ہے، تو فوراً آواز آئے گی گولی کھا لو بھائی. اور اگر آپ کسی شیخ کے پاس بیٹھے ہیں اور کہیں سر درد ہے، تو ساتھ والا کہے گا یار دم کروا لو. اب ادھر گولی کا خیال آیا اور ادھر، تو جیسا ماحول ویسی سوچ، یہ پکی بات ہے. تو سیدنا زکریا علیہ الصلوۃ والسلام روٹین میں یہی سمجھے کہ بھئی بچی ہے، باہر تو وہ نکلے گی نہیں، تو اگر کھانا ختم ہو گیا تو فاقہ ہوگا اس کا. کلما دخل علیہا زکریا المحراب وجد عندہا رزقا. جب محراب میں داخل ہوئے تو اس کے پاس تو رزق پایا، بے موسم کے پھل. قال یا مریم انا لک ھذا. پوچھا مریم یہ کیسے آ گیا یہاں. مریم چونکہ تخلیہ میں زندگی گزار رہی تھی، رجوع اللہ کی کیفیت میں تھی، اللہ سے تار جڑی ہوئی تھی، تو اس کے اسباب پر دھیان ہی نہیں تھا، مسبب الاسباب کی طرف دھیان تھا. اس کو اللہ نے پھل دے دیے، کہنے لگی قالت ہو من عند اللہ، اللہ کی طرف سے مجھے ملا ہے. ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. اب جب زکریا علیہ السلام نے یہ سنا نا کہ اللہ نے مریم کو بے موسم کا پھل دیا، ان کے ذہن میں فوراً خیال آیا کہ یا اللہ، اگر آپ مریم کو بے موسم کا پھل دے سکتے ہیں، تو میں بوڑھا ہوں، مجھے بڑھاپے میں اولاد بھی عطا فرما سکتے ہیں. تو انہوں نے دعا مانگی رب ہب لی من لدنک ذریتا طیبہ. بس موقع کی بات اثر کر جاتی ہے. ہنالک دعا زکریا ربہ. چنانچہ اوپر سے بشارت آ گئی کہ ہم آپ کو ایک نیک بیٹا عطا فرمائیں گے. تو اب دیکھیے کہ بی بی مریم کا اللہ تعالی کے ساتھ کتنا یقین بنا ہوا تھا کہ بے موسم کے پھل کھاتی تھی. اسی بی بی مریم نے جب گھر کی زندگی گزارنی شروع کر دی، تو ماحول کا اثر. اب غسل کرنا تھا. اذن تبدت من اہلہا مکانا شرقیہ، مشرقی جانب اس نے اپنے لیے نہانے کا بندوبست کیا. اس لیے نصارہ مشرق کو اپنا قبلہ مانتے ہیں. فاتخذت من دونہم حجابا، پردہ ڈال لیا. فارسلنا الیہا روحنا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے جبریل علیہ السلام کو اس کے پاس بھیجا. فتمثل لها بشرا سویا، بھرپور مرد کی شکل میں. اب تخلیہ میں جوان لڑکی ہے، اور اچانک بھرپور ایک مرد سامنے آتا ہے، تو آج کے دور کی بگڑی بیگم تو تھی نہیں جو سمائل دیتی، تو بی بی مریم تھی. دیکھتے ہی فوراً کہنے لگی انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا، میں رحمان کی پناہ مانگتی. جب جبریل علیہ السلام نے دیکھا کہ یہ تو گھبرا گئی، اسے بتانا چاہیے،
فرمانے لگے انما انا رسول ربک، میں تیرے رب کا بھیجا ہوا نمائندہ ہوں، نمائندہ ہوں، لِأَحَبَ لَكِ غُلَامًا زَكِيًّا، تاکہ تجھے نیک بیٹا ملے. اب یہ سن کے بیوی مریم پہلے سے بھی گھبرا گئی، میں کنواری اور بچے ہونے کا کوئی سبب موجود نہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ بیٹا ہوگا میرا جو اللہ کے نام پر اب تک پلتی رہی. تو بی بی مریم نے آگے سے کہا انا یکون لی غلام، میرا بیٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ ولم یمسسنی بشر، نہ ہوا میرا نکاح، ولم اکو بغیا، نہ کیا میں نے زنا. بی بی مریم جانتی تھی کہ بیٹے ہونے کے دو اسباب ہوتے ہیں، نکاح کے ذریعے سے بھی ہوتا ہے، زنا کے ذریعے سے بھی ہوتا ہے، اور یہ دونوں اسباب میری زندگی میں نہیں. انا یکون لی غلام، واہ واہ واہ، بے موسم کے پھل کھانے والی بی بی مریم، ماحول کا اثر دیکھیے. گھر کی زندگی گزارتی ہے تو اب پوچھتی ہے میرا بیٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو پھر جبریل سامنے آگے سے جواب دیا، قال ربک ہو علیہ ہین، کہ تیرے پروردگار نے کہا ہے کہ وہ بیٹا پروردگار نے دینا ہے، کسی زلفوں والی سرکار نے نہیں دینا. کئی سرکاروں کے پاس بھی تو پہنچ جاتے ہیں نا بیٹے لینے. تو دیکھیے ماحول کا اثر ہوتا ہے. بی بی مریم کے اوپر اثر کہ اس کا فوراً دھیان نہیں گیا کہ میں تو بے موسم کے پھل کھانے والی، میرا اللہ مجھے بغیر سبب کے بھی بیٹا دے سکتا ہے. اب نہیں دھیان آیا، اس وقت دھیان آیا تھا جب تخلیے میں. اس لیے کہتے ہیں کہ دعوت اللہ کا کام کرنے والے لوگ فقط لوگوں میں کام کرتے رہیں گے تو ان پر بھی اثرات مرتب ہوں گے. اس لیے حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ جب کچھ وقت لگاتے تھے واپس آ کر اعتکاف تخلیہ کیا کرتے تھے. وہ حضرات دین کے کام کو سمجھنے والے تھے. اس لیے کہ تخلیہ میں پھر انسان کا وہ جو تعلق اللہ کی کیفیت ہے وہ پھر اونچی ہو جاتی ہے، پھر اسباب سے بلند انسان سوچنا شروع کر دیتا. صحابہ رضی اللہ عنہ کی زندگی کو دیکھیں تو ان کی بہت ہی زیادہ خوبی یہی نظر آئے گی کہ وہ اسباب سے بلند مسبب الاسباب کی طرف دھیان رکھتے تھے، اور اسی میں ان کی کامیابی تھی. جدھر قدم پڑتا تھا ادھر کامیابی ہوتی تھی. ایک واقعہ سنا کر بات آگے کرتے ہیں. سیدنا خالد بن ولید نے دور فاروقی میں فارس کو فتح کر لیا، پھر روم کی طرف متوجہ ہوئے. جدھر قدم اٹھتا ہے فتح ہوتی ہے، فتح ہوتی ہے، فتح ہوتی ہے. دشمن کے دلوں پہ انہوں نے دھاک بٹھا دی. این جب فتوحات اپنے عروج پہ تھی، سیدنا عمر اللہ عنہ نے ایک رکا بھیجا اور ساتھ ایک بندہ بھیجا، لکھا کہ خالد رکا پڑھنے کے بعد رکے کو لانے والے امیر لشکر بن جائیں گے، آپ اگر میرے پاس آنا چاہیں مدینہ تو آ جائیں، اگر ایک مجاہد عام سپاہی بن کے لڑنا چاہیں تو آپ لڑ لیں. انہوں نے رکا پڑا اور فوراً کہا جی کہ آپ امیر لشکر اور میں ایک عام سپاہی. اب ذرا دیکھیے، ایک آدمی کمانڈر ان چیف ہے اور ایک لمحے میں فوج کا ایک عام سپاہی بن کے لڑ رہا ہے، اتنا ڈفرنس، مگر وہ لڑتے رہے. تو بعد میں کسی نے خالد بن ولید نانو سے پوچھا کہ حضرت کیسے آپ نے اس سب کچھ کو برداشت کر لیا کہ تھوڑی دیر پہلے آپ کمانڈر ان چیف تھے اور بلا وجہ آپ کو ایک عام سپاہی کی حیثیت سے لڑنا پڑا؟ وہ کہنے لگے مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑا. کیوں بھائی؟ اس لیے کہ جب میں سپاہ سالار تھا
اس وقت جس پروردگار کی رضا کے لیے لڑ رہا تھا، جب میں سپاہی بنا پھر بھی اسی کی رضا کے لیے لڑ رہا، تو مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑا. تو کسی نے عمر لانو سے پوچھا کہ حضرت آپ نے بلا وجہ امت کو اتنے بڑے جرنیل سے محروم کر دیا؟ تو عمر لانو نے جواب دیا کہ ہاں، میں نے امت کو جرنیل سے تو محروم کیا، مگر میں نے امت کے امام کو بچا لیا. اس نے کہا حضرت ایمان کیسے بچایا؟ فرمایا کہ خالد کے ہاتھ سے فتوحات ہو رہی تھی، اور لوگوں کے ذہن میں بات آ رہی تھی کہ خالد جہاں جائیں گے وہاں فتح ہوگی. میں نے خالد کو ہٹا دیا کہ اللہ کی مدد سے فتوحات اب بھی ہوں گی، بندے پہ نظر رہنے کی بجائے بندوں کے پروردگار پہ نظر رہنی چاہیے. تو معلوم ہوا کہ صحابہ کرام کا بھی ایمان یہی تھا، اور اسی لیے ان کے سامنے 700 ہوتے، 7000 ہوتے، 7 لاکھ ہوتے، سب برابر ہوتے. یہ ایمان اگر ہم پیدا کر لیں تو زندگی کا مزہ آ جائے. سچی بات ہے کہ ہم ایمان کی اس لذت اور حلاوت سے ابھی ناواقف ہیں، زد کے کھاتے پھر رہے ہیں. یہ حلاوت نصیب ہو جائے، سکون آ جائے زندگی. کیا ڈر ہے جو ہے ساری خدائی بھی مخالف، بس ہے کہ اگر ایک خدا میرے لیے ہے، ایک اللہ ہمارے لیے ہے، تو سب ہمارے لیے کافی ہے. تو یہ یقین ہمارا بن جائے، ہمیں اللہ تعالی کے وعدوں پہ بھروسہ آ جائے. لہذا یہ مضمون تو اتنا ہے کہ رات گزر جائے اور یہ مضمون ختم نہ ہو، لیکن اس کو میں کسی کنارے لگانے کی کوشش کرتا ہوں. قرآن عظیم الشان سے ایک مثال اور دیتا ہوں، پھر تھوڑا آگے چلتے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ ایک عورت ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو یہ وحی فرمائی کہ اس بچے کو دودھ پلا. فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ، اور اگر تجھے ڈر ہو کہ فرعون کے سپاہی آ کے بچے کو پکڑ کے لے جائیں گے، فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ، اسے دریا میں ڈال دیں. فَلْيُلْقِهِ الْيَمُّ بِالسَّاحِلِ، پھر دریا بھی اسے ساحل سے جا لگائے گا. يَا خُذُهُ عَدُوُّ لِي وَعَدُوُّ اللَّهِ، اس کو وہ پکڑے گا جو اس کا بھی دشمن اور میرا بھی دشمن. واہ میرے مولا. مگر ساتھ فرماتے ہیں ولا تخافی ولا تحزنی، خوف بھی نہیں کھانا، گھبرانا بھی نہیں. انا رادوہ الی، ہم اسے تیرے پاس لوٹائیں گے. وجائلوہ من المرسلین، اور ہم نے اسے رسولوں میں سے بنانا. اب دیکھیے وہ کمزور عورت اللہ کے وعدے پہ بھروسہ کر لیتی ہے، اور بالآخر اپنے اکلوتے بچے کو وہ اٹھا کر ایک بکسے میں بند کر کے دریا میں ڈال دیتی ہے. عقل کہتی ہے کہ ماں تو بچے کو آخری نظر دیکھ، پھر نہیں دیکھ سکے گی، اس لیے کہ اگر اس بکسے میں ہوا کے لیے سوراخ رکھے جائیں تو ان سوراخوں سے پانی جائے گا، بچہ ڈوب کے مرے گا، اور اگر واٹر پروف بنائیں تو وہ ایئر ٹائٹ بن جائے گا، بچہ دم گھٹ کے مرے گا. تو بچہ بچنے کی صورت نظر نہیں آتی، مگر ماں ہے، کمزور دل ہے، لیکن اللہ کے وعدے پہ بھروسہ کر کے بچے کو ڈال دیا. خیر فرعون اپنی بیوی کے ساتھ تھا، 800 اس کے غلام ارد گرد تھے. اب یہ پتہ نہیں کہ لوگوں سے اس کو بچا رہے تھے یا لوگوں کو اس سے بچا رہے تھے. اتنا لشکر، خیر انہوں نے بکسا پکڑا اور پیش کر دیا،
کھولو بھائی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِنِّي، اے میرے پیارے موسیٰ علیہ السلام آپ کے چہرے پہ ہم نے محبت کی تجلی ڈال دی. جیسے ہی دیکھا تو فرعون کی بیوی کہنے لگی لا تقتلوه، اسے قتل نہیں کرنا، عطا ان ينفعنا او نتخذه ولدا، یہ ہمیں فائدہ پہنچائے گا، ہم اسے اپنا بیٹا بنائیں. تو فرعون نے بیوی کی بات مان لی. غور کیجئے آج کی بیویاں کہتی ہیں جی خاوند سنتے نہیں، وہ بڑے بڑے فرعون بیویوں کی مانتے گئے. قرآن اس نے کہا کہ نا تم نے قتل نہیں کرنا، ہزاروں بچوں کو قتل کروانے والا بندہ کہتے کہ نہیں کروانا. مفسرین نے لکھا اصل میں اس کو دھوکہ ہوا، عقل نے دھوکہ دیا، سوچا کہ جب اس کو پالیں گے یہ بچہ ہوگا اپنے گھر کا پلا ہوا تو یہ مجھ سے کیوں تاج چھینے گا، لہذا اس کو رکھ لیتے ہیں، لے کے محل میں آ گئے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَحَرَّمْنَا عَلَيْهِ الْمَرَاضِعَ مِنْ قَبْلُ، اور عورتوں کے دودھ اللہ نے ان پہ حرام کر دیے. اب اس زمانے میں فیڈر کے ڈبہ تو ہوتا نہیں تھا، مائیں دودھ پلاتی تھی، چنانچہ عورتیں آئیں دودھ پلانے کے لیے، بچہ دودھ نہیں پیتا، ساری رات پریشانی میں گزر گئی. صبح ہوئی، ادھر موسیٰ علیہ السلام کی والدہ دکھی غمزدہ دل کے ساتھ رات گزار بیٹھی، تڑپتی تھی کہ پتہ نہیں میرے بیٹے کے ساتھ کیا معاملہ ہوا. یہ تو ماں ہی جانتی ہے نا جس کا بیٹا دریا میں چھوڑ دیا، اس نے لہروں کے حوالے کر دیا. اس نے اپنی بیٹی کے کہا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان قادت لتبدی بھی لولا اربتنا علی قلبها، اگر ہم اس کو ربط قلوب نہ عطا کرتے، اس کے دل کو گرا نہ دے دیتے تو وہ راز ہی کھول بیٹھتی، جو پڑتی لوگوں کو پتہ چل جاتا، ہم نے اس کے دل کو تھام لیا، گرا دے دی. بیٹی کو کہنے لگی بیٹی جاؤ ذرا فتح کر کے آؤ حالات کا. موسیٰ علیہ السلام کی بہن بھاگی گئی، اس نے جا کے محل میں دیکھا کہ عورتیں آ رہی ہیں پلانا چاہتی ہیں دودھ، بچہ نہیں پیتا، وہ کہتے ہیں کسی اور کو بلاؤ اور کو بلاؤ. تو اس نے موقع دیکھا تو کہنے لگی هل ادلکم علی اہل بیت یکفلون وہم لہ ناسون، میں تمہیں نہ بتاؤں اہل خانہ کے بارے میں، اس کو دودھ بھی پلائیں گے اور خیر خواہ بھی ہوں گے. تو فرعون کے دل میں بات کھٹکی، اس نے بچی کو پکڑا، کیوں کہہ رہی ہے وہ خیر خواہ ہوں گے، وہ بھی موسیٰ علیہ السلام کی بہن تھی، کہنے لگی جی ہم آپ کی رعایا ہیں، ہم آپ سے نہیں خیر خواہی کریں گے تو کون کرے گا. کہنے لگا ہاں ٹھیک ہے چلو تم بھی لے آؤ کسی کو. موسیٰ علیہ السلام کی بہن بھاگی ہوئی آئی، کہتی امی چلو، ماں آ گئی. جیسے اس نے دودھ پلایا تو موسیٰ علیہ السلام نے دودھ پینا شروع کر دیا. اب فرعون کے ذہن میں یہ خیال ہی نہیں گیا کہ کیوں دودھ پی رہا ہے، اس نے کہا مصیبت چلی، ساری رات جاگ کے اس کی مت ماری ہوئی تھی، جان چھڑانا چاہتا ہوگا، سونا چاہتا ہوگا، مگر ہوم گورنمنٹ کی وجہ سے جاگ رہا ہوگا بیچارہ. تو جب بچے نے دودھ پی لیا اس نے کہا ٹھیک ہے جی ویل ڈن، اب اس کو دودھ پلاؤ ہم آرام کرتے. تین دن موسیٰ علیہ السلام کی والدہ باہر رہی، اور پھر والدہ نے کہا جی کہ میں تو اپنے گھر جاتی ہوں، سچی بات ہے اپنا گھونسلہ اپنا کچا ہو یا پکا. اس نے کہا میرا محل میں دل نہیں لگتا، میں جا رہی ہوں. جب جانے لگی تو فرعون کو پھر پریشانی ہوئی، کہنے لگا اچھا اچھا بات سنو، بچے کو اپنے ساتھ لے جاؤ، وہیں اپنے گھر میں دودھ پلا دینا، اور میں تمہاری تنخواہ تمہیں وہیں گھر پہنچا دیا کروں گا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَرَدَدْنَاهُ إِلَىٰ أُمِّهِ، ہم نے اسے لوٹا دیا اس کی ماں کے پاس، کئی تقر عینها، تاکہ اس کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں، ولا تحزن، اور اس کا دل غمزدہ نہ ہو، ولی تعلم، اور وہ جان لے، ان وعد اللہ حق، اللہ کے وعدے سچے ہیں، ولکن اکثرہم لا یعلم، اکثر نہیں جانتے اس بات کو. ہمیں اللہ تعالی کے وعدوں پہ بھروسہ آ جائے تو زندگی کا مزہ آ جائے. ایک نقطے کی بات،
کہ اگر آپ اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ کر لیں گے نا تو جو سبب آپ کو رنج ملنے کا بن رہا ہے اللہ تعالیٰ اسی کو خوشی کا سبب بنا دیں گے. سمجھ گئے؟ جو سبب آپ کو رنج ملنے کا بن رہا ہے وہی سبب آپ کو خوشی ملنے کا بن جائے گا. اب اس کی ایک دو دلیلیں سن لیجئے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو غم کہاں ملا تھا؟ بیٹے کو پانی میں ڈالنے کی وجہ سے. تو سبب کیا بنا؟ پانی بنا. غم ملنے کا سبب کیا بن رہا ہے؟ پانی بن رہا ہے. تو بعد میں اللہ تعالی نے بنی اسرائیل کو نجات کس کے ذریعے سے دی؟ جو سبب ان کو غم کا ملا تھا جب اللہ کے وعدے پر بھروسہ کیا اللہ نے اسی سبب سے ان کو خوشیاں عطا فرمائی. پھر ان کو کہاں ڈبویا تھا؟ اچھا دیکھیے, حضرت یوسف علیہ السلام کو بھائیوں نے جب کنویں میں ڈال دیا اور جھوٹ موٹ کا خون لگا کر ان کے کپڑے کو لے آئے, وجاؤ اباہم عشاءً یبغون, کہ بیڑیے نے کھا لیا, تو حضرت یعقوب علیہ السلام کا دل دکھی ہوا. مگر دکھ جو ملا تو ظاہری سبب کیا بن رہا ہے؟ کرتا دیکھا. سبب جو ملا تو کیا سبب تھا؟ بدمن کا دن. وہ جب جھوٹ کا خون دیکھا نا کرتے ہوئے لگا ہوا تو اس سے صدمہ پہنچا, اوہ میرے بچے کے ساتھ کیا معاملہ ہوا. لیکن انہوں نے صبر کیا. پورا واقعہ ہے آخر پہ جا کے جب بھائیوں نے یوسف علیہ السلام سے معافی مانگی, حالات بتائے, تو حضرت یوسف علیہ السلام وہیں بیٹھ کے دعا بھی کر سکتے تھے کہ اللہ میرے والد کی بنائی واپس عطا فرما دے. نہیں, انہوں نے کیا کہا؟ اذهبوا بقمیصی, میرے قمیص کو لے جاؤ. یوسف علیہ السلام کا کرتا لایا گیا, وہ یعقوب علیہ السلام کی آنکھوں سے لگایا, اللہ نے بنائی واپس عطا فرما. جو سبب غم کا ملا تھا اللہ تعالیٰ نے اسی سبب سے پھر ان کو خوشیاں عطا کی. یہ پکی سچی بات ہے, اس پہ قسم اٹھائی جا سکتی ہے, یہ ایسی ٹھوس بات ہے. بس آپ دل میں اللہ سے یقین پکا رکھیں. جب دل میں یقین اللہ سے پکا کر لیا تو پھر دیکھ لگائیں نا تیاری کے بغیر ذرا چار مہینے, تیاری کے ساتھ تو ساری عمر لگائیں گے تو بات سمجھ میں نہیں آئے گی. اس کیفیت کو سمجھنا ہے بغیر تیاری کے نکلے. کوئی اسباب نہیں اپنے پاس, بار بار دو رکعت پڑھ رہے ہیں اللہ سے مانگ رہے ہیں, دو رکعت پڑھ رہے ہیں اللہ سے مانگ رہے ہیں, ایک چلے میں دماغ صاف ہو جائے گا. ایسا یقین بنے گا اللہ کے ساتھ کہ اگر پوری مخلوق کو آپ کی اولاد بنا دیں, زمین تانبے کی بنا دیں اور آسمان سے ایک قطرہ بارش کا نہ ہو, دل میں پکا یقین ہوگا اللہ ان کو پھر بھی رزق پہنچا دے گا. تو اللہ رب العزت کے ساتھ وہ یقین ہمیں نصیب ہو جائے. اچھا ایک بات ہے, اب میں اپنی بات کو سمیٹنا چاہ رہا ہوں, تو قرآن مجید سے ذرا ایک دو اور اشارات طلباء کے لیے, جیسی کرنی ویسی بننی, یہ پکا دستور ہے. جیسی کرنی ویسی بننی, اللہ تعالی کے یہاں دستور. جو اسباب سے نگاہ ہٹا کر اللہ کی طرف نگاہ رکھے گا اللہ اس کے ساتھ ویسا معاملہ کرے گا. وہ کہتے ہیں نا کہ ایک مسافر تھا پانی کی تلاش میں, اس کے پاس ڈول بھی تھی رسی بھی تھی, ایک کنویں کے پاس پہنچا تو دیکھتا ہے کہ ایک ہرنی ہے اور پانی جو ہے بڑا قریب ہے اور وہ اوپر سے ہی پانی پی رہی ہے.
تو یہ دیکھ کے بڑے خوش ہوئے کہ پانی تو بہت قریب ہے. جب سواری کھڑی کی, نیچے اترے, ڈول نکالا تو پانی نیچے ہو گیا تھا. پانی تو لے کے پی لیا مگر بڑے غم زدہ رو کر کہنے لگے کہ اللہ اتنا عرصہ گزر گیا تیری عبادت کرتے ہوئے اور تیرے راستے میں مجھے چلتے ہوئے, اور اتنے عرصے کی عبادت میں میرا رتبہ تیرے ہاں ہرنی کے برابر بھی نہ ہوا, کہ اس کے لیے تو پانی اونچا تھا اور میرے لیے پانی نیچے. اللہ تعالیٰ نے دل میں الہام فرمایا کہ میرے بندے رتبہ تو تیرا بڑا ہے لیکن وہ میرے پاس بغیر ڈول اور رسی کے آئی تھی, تو میں نے اس کے ساتھ ویسا معاملہ کیا, تو ڈول اور رسی لے کے آیا تھا, تیرے ساتھ میں نے ویسا معاملہ کیا. تو جیسا بندہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ گمان رکھے گا ہو بہو ویسا معاملہ ہوگا. آزما کے دیکھیے اس کو, ہمارے مشائخ نے زندگیاں گزاری ہیں اس کے اوپر. حضرت خواجہ مالک صدیقی رحمۃ اللہ علیہ نے مسجد بنائی پورے شہر کے, جو ہے نا وہ سب سے مساجد میں سے بڑی مسجد, اور وہاں مجمع بھی ماشاءاللہ ایسے ہوتا ہے, اور لوگوں نے اس کا نام رکھ دیا بے چندہ مسجد. اس لیے کہ کبھی چندہ مانگا ہی نہیں. جو از خود خیر کا حصہ ڈالنا چاہتا اسے منع نہیں کرتے تھے اور خود کسی کو کہتے نہیں تھے, تو عام لوگوں نے اس کا نام بے چندہ مسجد رکھ دیا. ایسا یقین. انڈیا کا 6 مہینے کا دورہ کیا, اتنے مریدین کے گھروں سے ہو کر واپس گئے, عید کا دن تھا. جب گھر پہنچے تو اماں جی نے یہ واقعہ سنایا, فرمانے لگی کہ میں نے حضرت کے آنے پر سیویاں بنائی, رمضان کی عید تھی, تو میں نے کہا کہ حضرت کچھ پیسے دیں میں شکر منگواؤں. فرمانے لگے کہ میرے پاس تو نہیں, تم سیویوں کے اوپر نمک ڈال دو. 6 مہینے کا دورہ کیا اور واپس عید کے دن جا کر سیویوں پہ نمک چھڑک کے کھانا کھا رہے. ایسے للہ فللہ سفر کرتے تھے. اور پھر اللہ نے جب راستے کھولے تو ایسے کھلے کہ ایک ایک سال میں 7 طرف سے ٹکٹیں آتی تھیں, حضرت میری طرف سے حج کیجئے میری طرف سے, اور حضرت نے ایک کی طرف سے حج کرنی ہوتی تھی. نبی علیہ السلام کا دیدار ہوا, فرمایا عبد المالک ہمارے پاس نہیں آتے. عرض کیا اے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس تو وسائل نہیں. فرمایا اچھا ہم کہہ دیں گے. اتنا خواب میں کہا اچھا ہم کہہ دیں گے. بس یہ بات ہوئی اور اس کے بعد اللہ نے خود لوگوں کے دلوں میں ڈالی. کوئی آیا حضرت میرے دل میں اللہ نے ڈالا ہے بس آپ میری طرف سے قبول کریں میری طرف سے. زندگی کے 27 سال زندہ رہے, 27 سال حج کی انہوں نے. اللہ تعالیٰ کے غیبی خزانوں سے پلنا سیکھیے کہ دیکھیے اللہ رب العزت کیسے مہربانی فرماتے ہیں. تو جیسے کرنی ویسے بھرنی. اب دیکھیے قوم یہود کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا کہ تم نے ہفتے کے دن شکار نہیں کرنا. انہوں نے چلاکی کی, ہفتے کے دن مچھلیوں کو ایک گڑھے میں ٹریپ کر لیتے اور اتوار کے دن پکڑ لیتے. تو انہوں نے حکم خدا مسخ کرنے کی کوشش کی. کیا کی؟ حکم خدا مسخ کرنے کی کوشش کی. تو اللہ تعالیٰ نے سزا بھی کیا دی, ان کی شکلوں کو مسخ فرما دی. جیسی کرنی ویسی بھرنی. دیکھیے اللہ تعالیٰ تہجد گزاروں کے بارے میں فرماتے ہیں قرآن مجید میں, فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین. کوئی جی نہیں جانتا کہ ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے ہم نے جنت میں کیا تیار کر رکھا. اب ایک طالب علم کے دل میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہاں دل کا نام کیوں نہیں لیا, کہ کوئی نہیں جانتا ان کا دل خوش کرنے کے لیے ہم نے جنت میں کیا تیار کر رکھا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے کیا تیار کر رکھا. تو مفسرین نے نقطہ لکھا, وہ فرماتے ہیں کہ تہجد گزاروں کا تذکرہ ہے
اور تہجد گزار آدمی جب رات کو جاگتا ہے تو اس کی آنکھیں نیند کو ترس رہی ہوتی ہیں صبح کے وقت میں، کیونکہ آنکھیں نیند کو ترسی اللہ نے اجر بھی دیا، فرمایا ایسا دوں گا تمہاری آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں گی. قیامت کے دن مجرموں کو اللہ کے سامنے سر جھکا کے کھڑے ہوں گے. وَلَوْ تَرَا اِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُءُوسَهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ. کیوں سر جھکا کے کھڑے ہوں گے؟ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے دنیا میں اللہ کے حکم کو توڑا اور اس کے سامنے گردن اٹھانے کی کوشش کی. یہ جو نافرمانی ہے یہ اللہ کے سامنے سر اٹھانے والی بات ہے نا. دنیا میں انہوں نے گردن اٹھائی، اللہ نے روز محشر ان کی گردن جھکائی. ایک عام دستور یہی، جیسی کرنی ویسی. اچھا دیکھیے یہاں ایک اور علمی نقطہ. زلیخا نے جب بہتان باندھا تو اللہ تعالی نے برات کے طور پر ایک بچے سے گواہی دلوائی، وشاہد شاہد من اہلیہ، تو بچے نے گواہی دی. ایسا ہی ہے نا. اور اس نے دو فکرے بولے کہ قمیص ادھر سے پھٹی تو اس کا قصور، ادھر سے پھٹی تو اس کا قصور. بات دو فکروں میں سمیٹ تھی. لیکن بی بی مریم پر بھی بہتان لگا. بی بی مریم کے بہتان پر بھی بچہ بولا، مگر اب اس نے کوئی دو فکرے نہیں بولے، اب اس نے تقریر فرمائی. تو یہ کیا مسئلہ جی؟ اس لیے کہ زلیخا ایک فرد تھی، اس نے بہتان لگایا. ایک بندے کے مقابلے میں اللہ نے ایک بچے کا بیان دلوا کے معاملہ صاف کر دیا. یہاں معاملہ اور تھا. بی بی مریم پریشان ہے، جب حاملہ ہو گئی تو ہارے ہوئے جرنیل کی طرح بیٹھی ہوئی ہے. اللہ میں تو تیرے نام پہ تیرے کعبے میں پلتی رہی اور میرے ساتھ یہ معاملہ آ گیا کہ میں حاملہ بن گئی. یا لیتنی مت قبل هذا وکنت نسیا منسیا، میں مر گئی ہوتی، بھولی بسری چیز بن چکی ہوتی. اللہ تعالی فرماتے ہیں ہم نے اس کو کہا کہ تو گھبرا نہیں، یہ کھجور کے اوپر پھل لگایا ہے، اس کو ذرا ہلا کھجوریں گرا دیں گے اور نیچے سے پانی ہے، فکلی وشربی وکری عینا، کھجوریں کھا پانی پی بچے کو دیکھ اور اس سے آنکھیں ٹھنڈی کر، اور اگر تجھ سے کوئی بندہ پوچھے فقولی انی نظرت للرحمن صوما، کہہ دینا کہ میں نے روزہ رکھا ہوا. فلن اکلم الیوم انسیا فاتت بہ قومہا تحمل. بی بی مریم بچے کو لے کے گود میں قوم کے پاس آتی ہے، قوم تو اٹھ کھڑی ہوئی، کہنے لگی یا اخت ہارون، ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیا. یہاں ایک نقطہ سنیں نوجوان بچے، غلطیاں جوانوں کی ہوتی ہیں اور ذلتیں ان کے بڑوں کو اٹھانی پڑ جاتی ہیں. مریم کا نام کوئی نہیں لے رہا، قوم کیا کہتی ہے؟ یا اخت ہارون، ہارون کی بہن، ہارون پہ بات جا رہی ہے. ما کان ابوک امرأ سوء، باپ پہ جا رہی ہے. وما کانت امک بغیا، ماں پہ جا رہی ہے. دیکھو نوجوانوں، پاکدامنی کی زندگی گزارو، اپنے بڑوں کی عزتوں پہ بٹے نہ لگایا کرو. اب بی بی مریم سے وہ پوچھتے ہیں لقد جئت شيئا فريا، یہ کیا طوفان چیز لے کے آ گئی؟ تو بی بی مریم تو پہلے ہی پریشان تھی. فاشارت الی، بچے کی طرف اشارہ کر دیا کہ بھائی تم اسی سے پوچھو، میرا سر مت کھاؤ، اسی سے پوچھو کدھر سے آیا. قالوا، کہنے لگے کیف نکلم من کان فی المهد صبیا، وہ بچہ چھوٹا جو ہو گود میں وہ کیسے بول سکتا ہے؟ تو قوم
پوری ہے. وہاں ایک نے دعویٰ کیا تھا تو دلیل کے طور پہ ایک بچے کے دو فکروں کی گواہی کافی تھی. یہاں پوری قوم سامنے ہے. بچہ بولا, اس نے پوری قوم کے سامنے وعد فرمایا, انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکاً اینما کنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا فالسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث رحيا ذلك عيسى ابن مريم. دیکھا, کیونکہ زیادہ لوگ الزام لگانے والے تھے, اللہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے وعد کروا دیا. جیسا معاملہ ہوگا اللہ کی طرف سے ویسا اس کے ساتھ رد عمل ہوگا. اب ایک آخری مثال سن کے بات مکمل. یمن کا ایک حاکم تھا, ابرہا اس کا نام. اس نے اپنا ایک تجارتی مرکز بنایا شہر میں, مگر مرکز تو مکہ مکرمہ بنا ہوا تھا. لوگ حج کے لیے آتے تھے, تجارتی قافلے آتے تھے, تو خوب تجارت ہوتی تھی. تو اس کا وہاں بزنس گویا چمک نہیں رہا تھا. لوگوں سے پوچھا, بھائی کیا مسئلہ؟ انہوں نے کہا کہ بھائی تمہارا کام چلے گا جب ادھر سے کام مٹے گا. یہ بھی غلط فہمی ہوتی ہے کہ بعض لوگوں کو اپنی بقا کے لیے دوسرے کا فنا ہونا ضروری محسوس ہوتا ہے. یہ گمراہی کی طرف پہلا قدم ہوتا ہے. تو ابرہا کو بھی کسی نے یہی پٹی پڑھا دی, چنانچہ ہاتھیوں کا لشکر لے کے چل پڑا. کہنے لگا, میں جاتا ہوں اور مکہ مکرمہ میں بیت اللہ کو گراتا ہوں تاکہ سارے جہان کا مرکز یہ بن جائے جو میں نے بنایا. سنا آپ. خیر, وہ جب لے کے آیا تو راستے میں ایک جگہ پر اس نے پڑاؤ کیا تھا, تھوڑی دور مکہ مکرمہ سے. اللہ تعالیٰ نے ابابیلوں کو بھیجا, پرندوں کو بھیجا, جنہوں نے ان پر کنکریاں برسائیں اور ان کو کھائے ہوئے بھوسے کی طرح بنا دیا. اب ایک طالب علم کے ذہن میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ بھائی ان کو زمین میں بھی چسایا جا سکتا تھا. اللہ تعالیٰ نے فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ, ابابیل بھیجے. تو ابابیلوں سے کیوں مروایا؟ تو مفسرین نے ایک نقطہ لکھا, وہ فرماتے ہیں کہ بھئی جانوروں میں سے ہاتھی بڑی طاقت والا جانور ہوتا ہے, بڑی طاقت ہوتی ہے اس میں. اور واقعی ہمیں بھی ہاتھی کی طاقت کا اندازہ نہیں تھا. ایک دن ہوا, ہمیں امریکہ میں سفر کر رہے تھے, بچے ساتھ تھے. چلانے والے ساتھی نے کہا کہ حضرت جہاں جانا ہے ابھی ایک گھنٹہ ہمارے پاس پڑا ہے, اور یہ ایگزٹ کے بالکل ساتھ ہی نا ایک زو ہے, اور اس وقت ان کا آخری پروگرام ہوتا ہے یہاں پر, ایک دروازے کے ساتھ ہی. ہم گاڑی میں ہی بیٹھیں گے, نیچے نہیں اتریں گے, اور وہ پروگرام بڑا مزے کا ہوتا ہے. تو میں نے تو انہیں کہا چلیں, مگر بچے تھے دونوں. وہ کہنے لگے, ابو جانور ہی ہے نا, اور بیٹھے ہوئے دیکھیں گے تو آپ اجازت دے دیں. ہم نے کہا بھائی چلو ٹھیک ہے. انہوں نے ایگزٹ لیا اور دو منٹ کے بعد ہم وہاں ہم کھڑے ہو گئے. ہم نے ایک عجیب منظر دیکھا جی. ایک ہاتھی ہے, اس کو انہوں نے بیلٹ ڈالی ہوئی ہے, اور اس کے پیچھے اتنا موٹا رسا باندھا ہوا ہے, اور وہ رسا میرا خیال ہے پتہ نہیں کتنے فرلانگ لمبا تھا. جہاں تک ہماری نظر جاتی تھی وہاں تک وہ رسا لمبا تھا. تو آخری پروگرام ان کا یہ تھا کہ جتنے لوگوں نے چڑیا گھر دیکھا وہ ٹائم ختم ہوتے وقت ہاتھی کے ساتھ رسا کشی کریں. چنانچہ ہم نے دور سے دیکھا, ایک طرف ہاتھی ہے اور دوسری طرف ماشاءاللہ وہ رسا تھا اللہ جانے کتنا لمبا. لیکن ہماری تو جہاں تک نظر جاتی تھی نا, نیلے پیلے مرد عورتیں بچے بوڑھے اس رسے کو پکڑ کے کھڑے ہوئے تھے. دور تک جہاں تک نظر تھی وہاں تک سب لوگ کھڑے ہوئے تھے.
ہزاروں میں مخلوق ہوگی، سینکڑوں کی تو بات ہی نہیں، ہزاروں میں مخلوق ہوگی. اب انہوں نے جب ٹائم ہو گیا تو ایک آدمی کھڑا ہوا، اس نے کہا کہ میں اشارہ کروں گا تو آپ رستہ شروع کسی شروع کر دیں. چنانچہ اس نے ایک فائر کیا اور لوگوں نے تو زور لگانا شروع کر دیا. ہاتھی جہاں کھڑا تھا وہ ایک قدم پیچھے ہٹا، پھر دوسرا ہٹا، پھر تیسرا ہٹا، 12 قدم وہ پیچھے ہٹا تو صرف ایک قدم باقی رہ گیا. تو اس نے اعلان کیا کہ آج تک ہاتھی سے کوئی نہیں جیتا، اگر ایک قدم اس کو پیچھے ہٹا لو تو تم جیت جاؤ گے. تو جب اعلان کیا تو لوگ تو پاگلوں کی طرح زور لگانا شروع کر دیا. جب انہوں نے فل زور لگایا نا، اس وقت ہاتھی نے چلنا شروع کیا اور کیڑے مکوڑوں کی طرح کھینچتا سب کو لے کے چلا گیا. یا اللہ، اس دن پتہ چلا اس ہاتھی کو اللہ نے کیا طاقت دی. اللہ اکبر. تو اب دیکھیے علماء نے اس کا ایک یہ جواب لکھا کہ جانوروں میں سے ہاتھی بہت طاقتور جانور تھا اور وہ طاقتور جانور کو لے کے آیا تھا، لہذا اللہ تعالی نے فرمایا اچھا تم سب سے بڑے طاقتور کو لائے ہو، ہم اس کے مقابلے میں کمزور سے پرندے کو لاتے ہیں اور تمہاری اسی طرح جو ہے مٹی پلید کرتے ہیں کہ تمہیں کھایا ہوا بھوسا بنا دیتے. یہ جواب بھی بہت اچھا، مگر محققین نے جواب ایک اور دیا. کیا مزے کا جواب دیا، وہ فرمانے لگے جیسا عمل ویسا رد عمل. معاملہ یہ تھا کہ ابرہہ چلا تھا اللہ تعالی کے گھر کو مٹانے کے لیے اور اپنے گھر کو اٹھانے کے لیے، ترتیب بدلنے چلا تھا، عزت والے گھر کو مٹانا چاہتا تھا، عام گھر کو عزت والا بنانا چاہتا تھا، یہ اللہ تعالی کی ترتیب کو بدلنے کی نیت سے چلا تھا. اللہ تعالی نے بھی ترتیب بدل دی. اور میرے بندو، دنیا کا دستور ہے تم صیاد بنتے ہو، پرندے تمہارا شکار بنا کرتے ہیں، آج میں ترتیب بدلوں گا، یہ صیاد ہوں گے تم ان کے نشانے بنو گے. پاک ہے وہ پروردگار جو اپنی قدرت کی نشانیاں بندوں کو دکھا دیتا ہے. اللہ رب العزت ہمیں بھی وہ یقین، وہ ایمان ایسا مضبوط عطا فرما دے کہ ہم اللہ کے غیبی خزانوں سے لینے والے بن جائیں، مخلوق سے نگاہ ہٹا کر اپنے مالک و خالق کے جمانے والے بن جائیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. آنکھوں کو بند کر لیجئے، سر کو جھکا لیجئے، دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے اس سے ہٹ کٹ کے اللہ تعالی کی یاد میں ڈوب جائیے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. دعا کر لیجئے. سبحان ربی العالی وبحمده، اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اے مالک، ہم آپ کے آج مسکین بندے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، خطاؤں سے درگزر فرما، اے وہ کی پر رب و جی فرما. اللہ ہمیں اپنی ذات کے ساتھ کامل یقین نصیب فرما. اے اللہ، ہم ادھورے یقین والے بندے کب تک ٹھوکریں کھاتے پھریں گے؟ میرے مولا، ہمارے ایمان کو مضبوط سے عظمت کر دیجئے، ہمارے یقین کو کامل سے اکمل بنا دیجئے، رب کریم رحمت کا معاملہ فرما دیجئے. اے اللہ، ساری عمر ہو گئے آپ کا دیا کھاتے ہوئے، مگر اب بھی ہمارے دل و دماغ میں اسباب گھسے ہیں، اللہ ان کو نکال دیجئے اور اپنی ذات سے یقین عطا فرما دیجئے. اے اللہ، قبر میں جب مر رب پوچھیں گے تو ہم کس کھیتی کا نام لیں گے، کس دفتر کا نام لیں گے؟ کہیں گے بتوں سے تجھ کو امیدیں، خدا سے نا امیدی، مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے. اے اللہ، ہمارا حال کیا ہے، ادھر ادھر نظر اٹھاتے پھرتے ہیں جیسے کہ ہمارا کوئی پروردگار ہے ہی نہیں. اے اللہ، ہمارے اس حال پر رحم فرما، ہمیں اپنی ذات کے ساتھ کامل یقین نصیب فرما. اے اللہ، ہمارے کاروباروں میں برکتیں عطا فرما، صحتوں میں برکتیں عطا فرما، گھر بار میں برکتیں عطا فرما. اے اللہ، امت مسلمہ کو عزت رفتہ نصیب فرما. اے اللہ، اسلام کا بول بالا فرما. رب کریم، پوری دنیا میں
جہاں بھی دین کا کام ہو رہا ہے جس انداز سے بھی ہو رہا ہے مگر ہے دین کا کام، اللہ اس کو شرف قبولیت نصیب فرما، اللہ ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما، صلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.